नहीं कुछ अस्सलामुअलैकुम तमाम तरफ भी आयत है आयत है أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله العظيم ہمارے دوست ڈاکٹر محمود صاحب ہمارے مدرسے مدلوم کماندی آئے ہیں انہوں نے دعا کی درخواست کی ہے ان کے جو دوست ہیں سیف الرحمان نیازی صاحب ان کے اکاؤنٹ اس وقت بند ہیں منجمد ہیں کمپنی کے آپ دعا کریں وہ جلد از جلد کھولیں تاکہ ان کی جو پریشانی ہے تمام لوگوں کی وہ حل ہو سکے 6 لاکھ لوگ اس وقت متاثر ہیں تو دعا کریں جلدی کیس ختم ہو اور کمپنی کے 56 اکاؤنٹ جلدی فری ہو اربوں پہ پڑے ہوئے ہیں تاکہ لوگوں کی جو امانتے ہیں لوگوں کے جو حق ہیں جن کا جو 1 ڈالر لگا ہوا ہے جن کا 50 لاکھ ڈالا ہوا ہے ان کو ہم دے سکیں 6 لاکھ لوگوں کے جو اکاؤنٹ اس وقت بند ہیں اور دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور جلد سے جلد ان کے اکاؤنٹ کھل جائے دعا کریں قاری صاحب الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ یہ ماشاء اللہ معصوم یتیم اس کی بچیں یہ بہت ہی ایک اچھا مدرسہ پسماندہ میں ابھی مدرسہ بن بھی رہا ہے یہ الحمد للہ میں نے 2 سال پہلے شروعات کرائی تھی ابھی ان شاء اللہ جیسے اکاؤنٹ کھولیں گے تو یہ پورا بناؤں دوں گا اللہ تعالیٰ ان کو جلدی کھولیں اور ڈاکٹر محمود صاحب ہمارے پاس آئے ہیں مدرسہ مزنو حمادیہ بلدیہ میں ہم دعا گو ہیں یہ تمام معصوم بچے سے درخواست ہے دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کا جلد از جلد ان کے اکاؤنٹ کھولے اور کیس ختم ہو محمود بھائی مدرسے میں ہمیشہ تعاون کرتے رہتے ہیں آپ بھی دعا کریں ان کے اکاؤنٹ جلد از کھل جائیں مزید ان شاء اللہ جیسے اربوں میں کھولیں گے تو ان شاء اللہ یہ پوری بلڈنگ بنائیں گے ان شاء اللہ تو تمام طلباء روز ہر نماز کے بعد قرآن مجید کی تلاوت کے بعد آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کے اکاؤنٹس کو کھول دیں اپنی کے جتنے بھی اکاؤنٹس بن رہے ہیں اللہ تعالیٰ آمین تمام ساتھی دعا کریں آمین بہت شکریہ جزاک اللہ خیر ان شاء اللہ 31 دسمبر سے پہلے امید ہے اور وکلا ٹیم نے بھی ہمیں بولا ہے اور آپ لوگوں کی دعاؤں کے بنا کچھ نہیں ہو سکتا یاد رکھیں یہ وہی سیف الرحمان نیازی صاحب ہیں جب جیل میں تھے تب بھی آپ ہی لوگوں نے دعائیں کی تھی آپ معصوم بچے ہیں قرآن کے حافظ و قاری ہیں آپ اللہ تعالیٰ جب آپ چلتے ہیں تو عرش اللہ تعالیٰ عرش پر جو نا آپ کے جو پاؤں پہ جو نا باقاعدہ فرش بچھاتا ہے تو اس لیے آپ کا بہت بڑا مقام ہے آپ صاحب قرآن ہیں اور ان جیسے بزرگ مولانا لطیف صاحب خوش ہو ماشاء اللہ اتنا بڑا کام کر رہے ہیں دین کا 27 سال ہو گئے ہیں حضرت قاری صاحب یہ ان کے جو ہے نا صاحبزادے ہیں دعا خان دعا خان دعا خان خوشاں برو یا اللہ صاحب نے دیا ہے اکاؤنٹ کھول بفور یہ ہے تاکہ غریب غریب جو ہے نا حق ملی ٹھیک ہے نا غریب پریشان ہاں ٹھیک ہے ہاں دعا خان یہ ماشاء اللہ حافظ قرآن ہے نبینا ہیں بیچارے تو آج میں خصوصی اسپیشلی آیا ہوں ان کے پاس تبرکات لے کر اور ان سے خصوصی یہ اللہ کے ولی ہیں یہ وہ لوگ ہیں جو معصوم ہستیاں یہ گناہوں سے پاک ہیں یہ ان لوگوں کا صرف اور صرف اللہ کے علاوہ اور کسی سے تعلق نہیں ہوتا بس اس کی میں خدمت کرنے آیا ہوں آج اسپیشلی سی او صاحب اور اکاؤنٹس کے لیے کھولنے کے لیے آپ 6 لاکھ خاندانوں کے لیے خصوصی دعائیں کرانے آیا ہوں اور یہ حافظ صاحب اتنے اللہ کے ولی ہیں میں آپ کو بتا نہیں سکتا یہ ماشاء اللہ جب بھی ہاتھ اٹھاتے ہیں نا تو اللہ رد نہیں کرتے تو پلیز اس کو پھیلائیں ہر پازیٹیو اچھی چیز کو پھیلایا کریں تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے پاکستان زندہ باد پاک فوج زندہ باد بفور یہ ساری زندہ باد والسلام علیکم وبرکاتہ